शहरी ओलिया में मतला आज गर्म और खुश्क रहेगा। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में बारिश का कोई इम्कान नहीं है। आपको बता रहे हैं शहरी ओलिया में मतला आज गर्म और खुश्क रहेगा। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। इस हवाले से हमारे साथ मुल्तान से मौजूद हैं सैयद जुहेब। जुहेब, बताइएगा महकमा मौसमियात का क्या कहना है, कैसा मौसम होगा और कब सर्दियां मुतवक्के हैं? आज बिल्कुल अगर शहर औलिया के मौसम की हम बात करें तो आज मुल्तान शहर का जो मौसम है वो खुश्क और गर्म जो है वो रहने का इम्कान है। अगर दर्जा हरारत की बात करें तो महकमा मौसमियात के मुताबिक आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत जो है वो 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो जाने का इम्कान है, जबकि कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। शहर औलिया में चलने वाली अगर हम हवा की बात करें तो उसमें जो नमी का तनासुब है, महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्तान शहर में चलने वाले हवाओं में जो नमी का तनासुब है वो 78% तक जो है वो रिकॉर्ड किया गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स में जो है वो 150 पॉइंट्स जो है वो हैं, जिसकी वजह से मुल्तान शहर जो है वो पाकिस्तान के फजाई आलूदा तरीन शहरों में जो है वो उसका आज छठा नंबर है। अगर हम आइंदा 24 घंटों के मौसम के हवाले से बात करें तो महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान जो है वो अब्र रहमत का कोई खास इम्कान जो है वो मौजूद नहीं है। हम आने वाले दिनों में जो है वो दर्जा हरारत कम होने का जो है वो इम्कान है, जिसकी वजह से गर्मी और हब्स की जो शिद्दत है उसमें कमी वाक़ई होगी और मौसम भी जो है वो खुशगवार होगा। जहाँ तक अगर हम बात करें सर्दियों की आमद के हवाले से तो सर्दियों की भी जो है वो कुछ ही दिनों के बाद जो है वो आमद ही है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मौसम जो है वो उसमें अब बदलाव जो है वो शुरू हो रहा है और साथ साथ डॉक्टर्स भी जो है वो मैदान में आ गए। उनकी जानिब से भी जो है वो अब शहरियों को जो है वो हदायत दी जा रही हैं, क्योंकि ये कहना है कि बदलते मौसम के साथ जो है वो मुख्तलिफ बीमारियां जो है वो सर उठाने लगती हैं, वबाएं जो है वो सर उठाने लगती हैं। तो बदलते मौसम के साथ शहरियों ने जो है वो अपनी सेहत का जो है वो खास तौर पर ख्याल रखना है, ठंडे पानी से जो है वो गुरेज करना है। अमूमन सुबह और शाम के औकात में जो है वो अब मौसम जो है वो खुशगवार होने लग गया। सुबह के औकात में ठंडी हवाएं चलती हैं तो शहरी जो है वो सुबह उठते ही ठंडा पानी पीते हैं, जिसकी वजह से उनका गले जो है वो खराब होने लग जाते हैं। तो इस वजह से भी डॉक्टर्स की जानिब से यही कहा जा रहा है, अशूब चश्म के हवाले से भी यही कहा जा रहा है कि शहरी जो है वो इस बदलते मौसम के साथ अपने आप को भी जो है वो मुख्तलिफ बीमारियों से बचाएं और एहतियाती तदबीर को जो है वो अपनाएं। अच्छा, हम सर्दियां भी जो हैं वो अब उनकी भी आमद है और मौसम में जो बदलाव है वो शुरू हो गया और आइंदा चंद दिनों में देखेंगे कि मुल्तान का जो मौसम है उसका जो दर्जा हरारत है वो बदतरीज कम होने लग जाएगा। उसके बाद जो है वो एक सर्दियों की एक लहर आएगी, जिसके बाद शहरी औलिया के जो बासी हैं वो इस गर्मी से निजात हासिल करने के बाद जो सर्दी का जो मौसम है उसको जो है वो एंजॉय करेंगे। शुहेब, हमें यह भी बताइएगा, आपने जैसे हमें बताया कि एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 150 पॉइंट रिकॉर्ड किया गया है, तो इस हवाले से मुल्तान में क्या वजह बन रही है, क्या ऐसी चीजें हैं, कौन से अनासिर हैं जिनकी वजह से फिजा आलूदा है और शहरियों को क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए? आज बिल्कुल देखिए, जहां तक अगर हम बात करें एयर क्वालिटी इंडेक्स की तो एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुख्तलिफ पहलू जो है जिसकी वजह से जो है वो जो फिजा में जो आलूदगी है वो फैलती है। अगर हम लोकल ट्रांसपोर्ट की बात करें या गवर्नमेंट की जानिब से जो वीडा बसेस दी गई हैं उसकी अगर हम बात करें तो वो जो है वो बर वक्त उनके जो है वो टेक्निकल इशूज़ को सॉल्व ना होने की वजह से जो है वो धुआं छोड़ती हैं। अगर हम गाड़ियों की बात करें या फिर मुल्तान शहर में चलने वाले जो भट्टा है वहां पर अगर हम धुआं की बात करें, मुल्तान शहर में जो है वो मुख्तलिफ रिहायशी इलाकों में जो है वो फैक्ट्रीज हैं जहां पर जिसका जो धुएं हैं, कारखाने मौजूद हैं जिसका जो धुएं है, जिसकी वजह से जिला इंतजामिया उसको कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। तो फजाई आलूदगी को जो है वो अभी तक कंट्रोल नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से एक बड़ी वजह जो है वो यही सामने आ रही है एयर क्वालिटी इंडेक्स में, जिसकी वजह से शहरियों को जो है वो अब सांस की जो बीमारी में मुब्तला जो शहरी, अगर हम अस्पतालों की बात करें तो वहां पर जो मरीज हैं सांस की बीमारियों के जो मरीज हैं उसकी तादाद में भी जो है वो इजाफा हो रहा है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक बड़ी रुकावट है इसमें और साथ साथ जो भट्टा है उस पर जो चलने वाला जो धुआं है वो एक बड़ी रुकावट है, जिसकी वजह से एयर क्वालिटी इंडेक्स में मुल्तान जो है वो आज छठे नंबर पर मौजूद है और शहरियों की जो जिंदगी है वो इस वक्त दाव पर लगी हुई है। अगर हम रोड पे किसी भी ट्रैफिक को देखें या किसी लोकल ट्रांसपोर्ट को देखें तो उस पर जो है वो उसकी मेंटेनेंस वक्ती मेंटेनेंस ना होने की वजह से जो है वो धुआं छोड़ती है और जो शहरी हैं उन्होंने भी बारहा मरतबा जो है वो जिला इंतजामिया को इस हवाले से
جو ہے وہ ان ریٹن شکایات بھی دیا. کچھ شہریوں نے ہم سے بھی رابطہ کیا اس حوالے سے کوریج کی. تو اس وقت ضلع انتظامیہ جو ہے وہ اس پر مکمل طور پر کنٹرول کرنے میں جو ہے وہ ناکام رہی ہے. تو ڈاکٹرز کی جانب سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جو شہری ہیں جب وہ سفر کرنے کے لیے باہر نکلیں, اسپیشل جو بچے ہیں اور بزرگ ہیں وہ منہ کو ڈھانپ کے نکلیں اور منہ پہ جو ہے وہ ماسک پہن کے نکلیں, کیونکہ آگے سردیاں بھی آ رہی ہیں تو خشک سردی سے بھی جو ہے وہ بیماریوں کی میں جو ہے وہ اضافہ جو ہے وہ دیکھنے میں آئے گا. تو شہریوں کو محکمہ موسمیات کی جانب سے بھی یہی کہنا ہے اور ڈاکٹرز کی جانب سے بھی یہی کہنا ہے کہ بچے اور جو بزرگ ہیں وہ غیر ضروری سفر کرنے سے سردیوں میں جو ہے وہ اجتناب کریں, کیونکہ جو سٹارٹنگ کی جو سردی ہوتی ہے وہ بڑی سخت ہوتی ہے, کیونکہ آپ گرمی سے دوسرے موسم میں جاتے ہیں, دوسرے ٹیمپریچر میں جاتے ہیں تو باڈی جو ہے وہ اس ٹیمپریچر کو سوٹیبل کرنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم لیتی ہے, تو جس کی وجہ سے بیماریوں میں جو ہے وہ کافی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. تو ڈاکٹرز کا اسی سلسلے میں یہی کہنا ہے کہ ٹھنڈے پانی سے آپ نے گریز کرنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ غیر ضروری سفر کرنے سے بھی جو ہے وہ اجتناب کرنا ہے, تاکہ جو ہے وہ سردیوں میں جو پھیلنے والی بیماریاں ہیں اس سے بچ سکیں اور سردیوں کو بھی جو ہے وہ ساتھ ساتھ موسم سے تبدیلی کی وجہ سے مختلف بیماریاں بھی جنم لے سکتی ہیں. ڈاکٹرز نے شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا کہا ہے. زہیب ہمارے ساتھ موجود تھے. زہیب بہت شکریہ. اب ملتان کے بعد بات کریں گے رحیم یار خان کے موسم کی. رحیم یار خان میں بھی ٹھنڈی ہواؤں کا راج ہے. گرمی کی شدت میں کمی آئی ہے. شہر اور گرد و نواح میں مطلع آج صاف رہے گا. آپ کو بتا رہے ہیں رحیم یار خان کے باسیوں کو خوشخبری دے رہے ہیں کہ رحیم یار خان میں آج ٹھنڈی ہواؤں کا راج ہے. گرمی کی شدت میں کمی آئی ہے. اس حوالے سے عامر بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عامر بتائیے گا کیسا موسم ہے رحیم یار خان کا؟ بالکل رحیم یار خان شہر اور گرد و نواح میں صبح سویرے جو ہے ہلکی ٹھنڈی ہواؤں کا راج ہے. گرمی کی شدت میں واضح طور پہ کمی دیکھنے میں آئی ہے. اس وقت محکمہ موسمیات کے مطابق رحیم یار خان شہر اور گرد و نواح میں آج جو گرمی کا پارا ہے وہ کم سے کم جو ہے 22 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جائے گا, جبکہ جو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا. شہر اور گرد و نواح میں مطلع جو ہے آج صاف ہے. آسمان پر صرف جو ہے سورج کا راج ہے. صبح سویرے جو ہے یہ موسم جو ہے سہانا مزیدار اور اس کے ساتھ ساتھ دل فریب دکھائی دے رہا ہے. تو دن کے وقت جو کہ پچھلے 3 سے 4 دنوں سے یہ موسم چلا رہا ہے کہ صبح کے وقت جو ہے گرمی کی شدت میں واضح طور پہ کمی آتی ہے, لیکن دوپہر کے وقت جو گرمی کا پارا ہوتا ہے 39 سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے. جو ہواؤں چلنے کا ایک سلسلہ ہوتا ہے وہ بھی تھوڑا سا نارمل ہو جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو سورج کی تپش ہے وہ بھی بڑھ جاتی ہے, جس کے بعد گرمی کی شدت جو ہے واضح طور پہ اضافہ دیکھنے میں آتا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق رحیم یار خان میں آج صبح کے وقت جو موسم اسی طرح سے جو ہے سہانا رہے گا. گرمی کی شدت میں واضح طور پہ کمی رہے گی, جبکہ دوپہر کے وقت جو ہے گرمی کی شدت میں اضافہ دیکھنے میں آئے گا, جبکہ شام کے وقت جو ہے گرمی کی شدت میں واضح طور پہ کمی دیکھنے میں آئے گی. آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم اسی طرح سے برقرار رہے گا, جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کے کوئی امکانات نہیں ہیں. عامر یہ بھی بتائے گا کہ رحیم یار خان میں ایئر کوالٹی انڈیکس کیسا ہے؟ جی ملتان سے اگر ہم کمپیئر کریں رحیم یار خان کو تو یہاں پہ جو ایئر کوالٹی انڈیکس کے جو ایشوز ہیں وہ قدرے بہتر ہیں, لیکن اس پہ کنٹرول پانے کے حوالے سے جو محکمہ تحفظ ماحولیات اور اس کے ساتھ ساتھ محکمہ زراعت کی جانب سے شہریوں کو جو ہے 12 مرتبہ آگاہی دی جا رہی ہے. اس میں یہ چیزیں شامل کی گئی ہیں کہ ایسے بھٹے جو اینٹوں بنانے کے حوالے سے ہوتے ہیں ان کے جو دھوئیں ہوتے ہیں وہ دور دراز کے علاقوں تک جاتے ہیں اور پھر وہ جو ہے فضائی آلودگی کا ایک سبب بنتے ہیں. دوسری جانب جو کسان اور ذمہ دار ہوتے ہیں وہ اکثر جو ہے اپنی فصلوں کی جو باقیات ہیں ان کو جلاتے ہیں اور فصلوں کی باقیات جلانے کے حوالے سے جو دھواں ہوتا ہے وہ دور دراز کے علاقوں تک دکھائی دیتا ہے. اس حوالے سے میں ضلع انتظامیہ ڈپٹی کمشنر اور اس کے ساتھ ساتھ اسسٹنٹ کمشنر کی سربراہی میں محکمہ زراعت کی جانب سے پچھلے سال ہم نے دیکھا کہ درجنوں کسان اور ذمہ دار تھے جو اس حوالے سے اویئرنیس نہیں تھے, جنہوں نے فصلوں کی باقیات کو جلایا تھا اور کمپین کا حصہ نہیں بنے تھے. ان کے خلاف جو ہے باقاعدہ طور پہ کارروائیاں عمل میں لائی, مقدمات درج کیے گئے اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ذمہ دار اور کسان ایسے تھے جن کے خلاف جو گرفتاریں بھی لائی گئی. اور ایسے محکمہ تحفظ ماحولیات کی جانب سے ایسے جو گاڑیاں ہیں جو دھوئیں کا سبب بنتی ہیں ان کے خلاف بھی کارروائیاں عمل میں لائی گئی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ شہریوں کو جو احتیاطی تدابیر ہیں ان پر بھی عمل کرنے کے حوالے سے اویئرنیس دی جاتی ہے اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے, فضائی آلودگی ہے, اس پہ واضح طور پہ کنٹرول پایا جائے, کیونکہ یہی وہ چیزیں ہوتی ہیں جس کے باعث جو ہے جہاں پہ آلودگی کا سبب بنتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ جو انسانی جسم میں بیماری ہوتی ہے اس کا بھی سبب بنتی ہیں. جی ادارے آلودگی پھیلانے والے عناصر کے خلاف متحرک ہیں اور رحیم یار خان کا موسم بھی بہتر ہونے جا رہا ہے. عامر بھٹی ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ عامر آپ کا.